सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अस्साबिकून अल-अव्वलून में हैं, उन लोगों में से हैं जो आगाज़ इस्लाम में ईमान कबूल करने वाले हैं। आपने उन लोगों में शमूलियत फरमाई कि जब सिर्फ़ मादूदे चंद लोग मुसलमान थे, 4-5 मुसलमान होंगे, आप उस वक्त इस्लाम लाए। और अल्लाह ताला फरमा रहा है कि जो अस्साबिकून अल-अव्वलून हैं, मुहाजिरीन व अंसार, और जो उनकी पैरवी करने वाले हैं, रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु, अल्लाह उनसे राज़ी वो अल्लाह से राज़ी। व अअद्द लहुम जन्नातिन तजरी तहतहल अन्हार खालिदीन फ़ीहा अबदा, अल्लाह ने उनके लिए जन्नत के बागात तैयार फरमाए हैं जहाँ वो हमेशा रहेंगे, और ज़ालिकल फ़ौज़ुल अज़ीम, ये बहुत बड़ी कामयाबी है। फिर उसके बाद जैसे ही वो इस्लाम लाते हैं तो थोड़े ही अरसे बाद रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पे अज़ीम एहसान फरमाते हैं कि उनको अपना दामाद बना लेते हैं। अपनी बेटी सैयदा रुक़ैया बिन्त मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह उनसे कर देते हैं। और फिर हिजरी सन 62-5 के अंदर जब हिजरत हुई हबशा की तरफ, तो उसमें उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो सालारे काफ़िला थे। 12 आदमी थे सहाबाए किराम जिन्होंने सबसे पहली हिजरत की और तारीख़ इस्लाम के अंदर दीन के लिए, अल्लाह की रज़ा के लिए, ईमान को बचाने के लिए हिजरत का सिलसिला शुरू हुआ। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से आप सबसे पहले अपनी ज़ौजा हज़रत रुक़ैया को साथ लेकर हिजरत के लिए निकले। और फिर आहिस्ता आहिस्ता ये 12 आदमी बाहर निकले और मक्के वालों की निगाहों से बचते हुए ये साहिल समंदर पे पहुँचे। फिर कश्ती भी बैठ के हबशा की तरफ ये रवाना हो गए। तो क़यामत तक जितनी भी हिजरत होगी दीन के नाम पर, ईमान बचाने के लिए, उन सारे मुहाजिरीन का सवाब हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जा रहा है। क्योंकि मन सन्ना फ़िल इस्लाम सुन्नतन हसनतन फलहु अजरुहा व अजरु मन आमिला बिहा इला यौमिल क़ियामा। जो आदमी किसी नेक काम को शुरू करता है तो आका फरमाते हैं कि उसे अपना भी सवाब, और क़यामत तक जितने लोग उसके नक्शे कदम पर चलते हैं उनका भी सवाब उसको मिलता है। तो आप सैयदुल मुहाजिरीन हैं। और फिर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम बहुत दिल गिरफ्ता थे इस मौका पर कि जब पहली हिजरत हुई और सरकार की अपनी बेटी साथ में गई तो लख्त जिगर भी चूँकि उनके साथ थी, इसलिए आप ये दिल के ऊपर एक बोझ था। तो एक खातून उधर से आई, उससे पूछा कि तुमने देखा है उन लोगों को जाते हुए? तो कहा कि हाँ, मैंने देखा कि खच्चर के ऊपर उस्मान इब्न अफ़्फ़ान ने अपनी बीवी को बिठा रखा था और ख़ुद खच्चर की लगाम को पकड़कर चल रहा था। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि लूत अलैहिस्सलाम के बाद सबसे पहला शख्स जो अल्लाह की राह में हिजरत के लिए निकला है वो उस्मान इब्न अफ़्फ़ान है और उसकी बीवी है। मतलब ये है कि मेरी उम्मत के अंदर सबसे पहला मुहाजिर ये है। तो बिला शक व शुबा हुज़ूर अलैहिस्सलाम के इस इरशाद के मुताबिक वो सबसे पहले मुहाजिर हैं। और फिर उसके बाद क्या हुआ कि जब पता चला कि नबी अलैहिस्सलाम का इरादा हिजरत मदीना शरीफ की तरफ है, हिजरत मदीना का इरादा है, तो वो वापस मक्का आ गए। फिर यहाँ से उन्होंने दूसरी हिजरत की। तो 2 हिजरतों के वो मालिक हैं, साहिबुल हिजरतैन हैं। एक हबशा की तरफ हिजरत की, फिर वापस मक्का आए, फिर यहाँ से फिर हिजरत करके मदीना तैयबा की तरफ रवाना हुए। ये उनकी शान है। और फिर उसके बाद जब ग़ज़वा बदर होता है तो आपकी बीवी हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह अन्हा बहुत बीमार थी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान को उनकी तीमारदारी के लिए छोड़ा। वो जाना चाहते थे, इस ग़ज़वा में शमूलियत करना चाहते थे, मगर आपने फरमाया
کہ تم اپنی بیوی کی تیمارداری کرو، تمہیں گھر بیٹھے مہاجرین کا ثواب، تمہیں گھر بیٹھے جہاد کا ثواب ہوگا۔ آپ نے ان کو بدر کے غازیوں میں بھی شامل فرمایا اور بدر کے مال غنیمت کے حاصل کرنے والوں میں بھی شامل فرمایا، غنیمت کا حصہ بھی ان کو عطا فرمایا، لہٰذا وہ اہل بدر میں بھی شامل ہیں۔ اسی طرح غزوات کے اندر جتنے غزوات ہوئے ان میں عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پابندی سے شریک ہوئے، احد کے اندر، خندق کے اندر، اسی طرح خیبر کے اندر، تبوک کے اندر، فتح مکہ میں، یعنی جتنے بھی سرکار علیہ السلام کے غزوات ہیں ان کے اندر وہ شامل رہے۔ اور پھر دیکھیے کہ جب آپ کی زوجہ حضرت رقیہ فوت ہو گئی تو حضرت عثمان رنجیدہ تھے، کبیدہ خاطر تھے کہ میرا رشتہ تھا اللہ کے رسول سے، نبی علیہ السلام سے، وہ ختم ہو گیا۔ سرکار علیہ السلام نے اپنی دوسری بیٹی ام کلثوم رضی اللہ عنہا کا نکاح ان سے کر دیا، وہ 1 سال زندہ رہی، پھر اللہ کی قدرت کے ان کا بھی وصال ہو گیا۔ تو پھر سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اب میری کوئی اور بیٹی نہیں ہے، اگر میری کوئی اور بیٹی ہوتی تو میں اس کا نکاح تیرے ساتھ کر دیتا، اور بعض روایات میں ہے کہ فرمایا کہ اگر میری 40 بیٹیاں ہوتی اور یک بعد دیگرے فوت ہوتی تو میں ان سب کا نکاح عثمان کے ساتھ کر دیتا۔ یہ ہے ان کی شان۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے جب پہلی بیوی فوت ہوئی تو حضور نے دوسری بیٹی کا نکاح کر دیا، تو دوسری بیٹی کا نکاح تب ہی کیا جا سکتا ہے جب پہلی کو خوش رکھا ہوا ہو، جب پہلی سے صحیح محبت کا رشتہ استوار رکھا ہو۔ اگر پہلے رشتے ہی سے دکھ پہنچا ہو تو کون باپ ہے جو اپنی دوسری بیٹی اسی بندے کو دینے کے لیے تیار ہو؟ پھر دوسری بیٹی دے دی، پھر وہ وصال فرما گئی، پھر آقا نے ان کا غم دیکھا تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم ان کا غم برداشت نہ کر سکے اور ان کو خوش کرنے کے لیے فرمایا میری 40 بیٹیاں ہوں اور یک کے بعد دیگرے فوت ہوں، میں سب کا تجھ سے نکاح کر دوں۔ اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے ایک اچھا داماد ہونے کا حق ادا کر دیا، بتا دیا کہ ایسا ہوتا ہے داماد۔ تو یہ ان کی شان ہے۔ اور پھر جس موقع پر ان کے مال کی ضرورت پڑی، جس موقع پر انہوں نے اپنا مال دل کھول کر پیش کیا، کبھی اس کے اندر آپ نے کوئی کمی نہ چھوڑی۔ جب مدینہ طیبہ آتے ہیں تو مسجد نبوی کے لیے جگہ چاہیے تھی، ابتدائی جگہ تھوڑی تھی جو تھی وہ تو حضرت ابوبکر صدیق نے اپنے مال سے خریدی تھی، اور پھر مسجد کا ایک ابتدائی ڈھانچہ تیار ہوا تھا، لیکن جو مسلمان بڑھنے لگے تو مسجد کو وسیع کرنے کے لیے ضرورت تھی مال کی، تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ آج کون ہے جو مسجد سے ملحقہ ایک جگہ ہے اس کو خرید کر مسجد کے لیے وقف کر دے اور میرے ساتھ جنت کا سودا کر لے۔ میرے ساتھ کون جنت کا سودا کرتا ہے، کون اس کو خریدتا ہے، جنت میرے سے بات وہ سودا کرے۔ تو عثمان غنی نے وہ جگہ خرید کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کر دی، گویا کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم سے جنت کا ایک سودا کر لیا۔ تو یہ پھر پیر روما جو تھا اس کے خریدنے کا موقع آیا کہ یہودی جو تھے سارے میٹھے پانی ان کے پاس تھے، چند چشمے تھے میٹھے، ان میں سے ایک یہ بھی تھا، یہودیوں کے پاس تھا۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کون ہے جو اس کنویں کو خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کر دے اور مجھ سے جنت حاصل کر لے؟ تو دوسری مرتبہ پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے مال دیا اور چشمہ خرید کر مسلمانوں کو وقف کر دیا اور قربان جائیں، فرمایا او یہودیو، تم تو پیسہ دے کر پیسے کے ساتھ پانی دیتے تھے مسلمانوں کو اور مہنگا دیتے تھے تاکہ ان کو پانی نہ ملے، آؤ تمہارے لیے فری ہے، جس طرح مسلمان فری پیتے ہیں تم بھی فری پیو۔ یہ مسلمانوں کی رواداری اور ان کی دریا دلی ہوتی ہے۔ تو یہ 2 مقام تھے جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے جنت باقاعدہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے خریدی اور آپ نے عطا فرمائی، بیر روما کے موقع پر اور جو میں نے پہلے بیان کیا ہے مسجد نبوی کی توسیع کے موقع پر۔